اللهم صل على محمد وآل محمد عجيب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر حسن کے تیر بدن میں حسن کے تیر بدن میں حسین تیروں پر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر ہائے حسن کو دیکھا قاسم نے خون گلتے ہوئے ہائے حسن کو دیکھا قاسم نے خون گلتے ہوئے سکینہ دیکھتی ہے باپ کو تہے خنجر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر ہائے نہ جانے دیکھے زینب نے تشت میں کیسے ہائے نہ جانے دے زینب نے تشت میں کیسے جگر کے ٹکڑے حسن کے کبھی حسین کا سر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر ہائے ادھر حسن کے جنازے پر پھول تیروں کے ہائے ادھر حسن کے جنازے پر پھول تیروں کے ادھر حسین کے لاشے کی نظر ہے پتھر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں پہ سر ہائے حسن نے جاتے ہوئے چومے بازو زینب کے ہائے حسن نے جاتے ہوئے چومے بازو زینب کے حسین جاتے ہوئے چومتے رہے چادر عجیب حال میں ہے فاطمہ کے دونوں